سنیو تو مبارک ہوئے رب نے یار غار دی میراث بھی تانوں دتی مولا مشکل کشا دی میراث بھی تانوں عطا حضور صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے پیارے غلام مولا علی پاک بلکہ میں ضمن میں بات کر دیا اپنے ساتھیوں نے کہ جگہ میں ہر وقت واسطے جا رہے تھے رستے دے اندر وہ کوئی دریا دریائے فرات جس کو کیا جاتا تھا اس دریا کو گزرنے لگے عصر کی نماز کا وقت ہو چکی ہے آپ نے فرمایا ساری فوج دریا گزر کے پار کر کے ادھر عصر کی نماز پڑھے کشتیاں تھوڑیاں فوج زیادہ کشتیاں آن گیا دوسرے حصے میں لے کے جان گیا پہلے ایک حصہ لے کے جان جس وقت کشتیاں آئیاں انہوں نے لے کے چلیاں گئیاں باقی کچھ تعداد دے اندر مجاہدین موجود نے جدو کشتیاں دوسرے کنارے تو واپس آئیاں انہوں نے لے کے پھر چلیاں جس وقت پار پہنچیاں سورج غروب ہو چکا ہے سورج ڈوب چکا ہے سورج غروب ہو گیا مولا علی نے اور آپ کے ساتھی جڑے پہلے گئے نے انہاں عصر دی نماز ادا کر لی ہے یہ جڑے پیچھے آئے نے انہاں دی نماز قضا ہو گئی سورج ڈوب گیا سورج غروب ہو گیا توجہ کریم آئے والے سورج غروب ہو گیا جدو کشتیاں دو نماز مغرب کا ٹائم ہو گیا انہوں نے اعتراض کیا کہنے لگے علی اپنی نماز ادا کر لی ساری قضا کروا دی تھی ساری باری سورج ڈوب گیا یا کہہ دیں گے اسے پیچھے نماز ادا کر لیں گے اوتھے نماز پڑھ کے رکیا رستے میں ساری نماز قضا ہو گئی جب مولا علی نے اعتراض کیا حضرت مولا علی نے مرتضی اعتراض برداشت نہ کیتا اس واسطے کہ اپنے واسطے نہیں نکلے سورج ڈوبیا واپس کٹیا سی علی دعا کر دے میرے ساتھی واسطے ڈوبیا سورج واپس حافظ ابن کثیر موجود نبی دے اندر یہ روایت بیان کی والے کو کھڑا نہ کرے حافظ ابن کثیر نے واقعہ بیان کیتا ہے معجزات النبی دے اندر بیان کیتا ہے البدایا والنہایا دے اندر بیان کیتا ہے مولا علی نے دعا کی تھی مولا علی نے دعا کی تھی یا اللہ میرے ساتھیوں واسطے ڈوبیا سورج واپس شروع کر دے جو ہی آپ کی زبان وچوں جملے نکلے وہ سورج جڑا ڈوب چکا سی مولا علی دی زبان تے ڈوبیا ہوا سورج رب نے واپس شروع فرما دیتا اج مولوی مناظرہ کرے کہ حضور ڈوبیا سورج واپس نہیں ہو گیا میں کہ تیرا نہ منہ سے رسالت کی پل لگے رب نے طاقت دتی نے مولا مشکل کو شاہ بھی ڈوبیا سورج واپس شروع فرما دیا اگے کہنے چنگے نہروان اس جنگ دے اندر جتنے بھی سن دشمنان مصطفیٰ جڑے اپنے سوئے فاتل دے اندر اس جنگ دے اندر پھر حضرت مولا علی پاک رضی اللہ عنہ آپ کے ساتھیوں نے
ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਅਕਾਇਦੀਆਂ ਨੇ ਮੈਂ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਰਨਾ ਮਿਲਣੀ ਵਾਲਾ ਨਾ ਤਰਨਮ ਕਰਦਾ ਕੋਈ ਸ਼ੇਰ ਪੜਦਾ ਕੋਈ ਉਦਲੀਆਂ ਉਦਲੀਆਂ ਕਰਕੇ ਵਕਰੂਦਾਰੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਲੇਕਿਨ ਅਕਾਇਦ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਸੀਨਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਗ੍ਹਾ ਦਿਓ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਅਕੀਦਾ ਔਰ ਈਮਾਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਦੂਸਰੇ ਦੂਸਰੇ ਨੂੰ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਰੱਖੇਗਾ ਅਕੀਦਾ ਜਦੋਂ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੈ ਫਿਰ ਹੀ ਬੇਈਮਾਨ ਕੋਈ ਹਾਵੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਦ ਤੱਕ ਤੇਰਾ ਅਕੀਦਾ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੈ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਚਾਹੇ ਹਕੂਮਤਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ اسی واسطے اج دا جلسہ کسی دنیا دار واسطے نہیں سنیو گھبرانا نہیں پریشانی ہونا یہ سارے تو کم یہ چلایا یہ بھی چلتے رہن گے تسی بھی چلتے رہنا تعلق یہاں کا بھی پرانا ہے تعلق تا بھی پرانا رہنا چاہیے میں کیا جنہ کا تعلق زبان کے پدر کے فتوے زبان کے کفر کے فتوے اچھا میں نام تھوڑے سامنے لاجو بیان کرنے آ جنہ واسطے دبیا سورج سرکار نے طلوع کیتا پھر انہوں نے خود طلوع فرمایا انہوں نے کہنا سی بولو شیرے خدا دے الحمدللہ نام لے رہے ہیں پر اس مظالم کا نام بھی کی ہے آیت الکرسی دی آفر کیا واہو بل بولو واہو بل نہیں سمجھ رہے واہو بل واہو بل علی او علی ہے او عظیم ہے او علی ہے اے تھلے علی میں کیا ملا شرک نہیں بنے علی نام ہور بھی پڑے کئیاں دے لقب مشہور کئیاں دے نام مشہور کئیاں دی ذات مشہور کئیاں دی بات مشہور حضرت ابوبکر صدیق اصلی نام لے کر شاید ہوئے عبداللہ نام ہے حضرت ابو ہریرہ دا نام لے کر شاید ہوئے کتنے صحابہ انہاں دی کنیت یاد ہے کسے دا نام یاد ہے کنیت یاد ہے کسے دی ذات یاد ہے
حضرت عثمان میں ترجمے چ نہیں جاندا کیونکہ چنانچہ تین کی اون تے اینڈ میں خود ہی پوائنٹ گل کرتا الحمدللہ میری کتاب ہے امام مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم وہ دین دے قران پاک وچ 56 نام رب دے میں ذکر کیتے نے انہاں دی 56 آیتاں لکھیاں نے اور پھر اوہ 56 نام رب نے اپنے پیارے نو عطا کیتے نے قران دی اوہی آیت سبحان اللہ مولا ایکو لوگوں کو پڑھ کے مشرک کرے نہیں تیری غلط سوچ ہے آج را دیکھ غوث کا لفظ ابن اساس کے دل میں موجود ہے گل نو یاد کر لو تے بڑی گل ہے ابن اساس کے دل میں موجود ہے حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جس وقت تشریف لے آنے اعلان ہوتا ہے حضرات فلاں صاحب فلا عالم دین فلا فاضل جلیل امیر المجاہدین فلا ہستی تشریف لے کے آ رہے لقب بولے جاندے نے ابن اساس کے دے اندر موجود ہے جب عیسیٰ علیہ السلام تشریف لے آن گے اس وقت ندا دیتی جائے گی آواز دیتی جائے گی لوگوں اتاکم الغوث لوگوں تہاڈے غوث تشریف لے آئے نے سبحان اللہ لوگوں تو اڑے غوث تشریف لے آئے ملا دے منہ تے مار تھپڑ اونوں کہ غوث جی اللہ ہے تے عیسیٰ علیہ السلام کیویں غوث ہے ہاڈے آئے نہیں غوث ہون دے اعلان میں لکھی دے دا مزید سنیے داتا دی نگری دے اندر رہنے والے حضور داتا کا اتم شریف جیری رحمت اللہ تعالی علیہ داتا صرف اللہ اللہ اس وقت تو اور بھی کوئی چاہیے سنیا بناسپتی سنیا بنایا جڑا عقیدہ میرے مصطفیٰ نے عطا فرمایا ہے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین انہوں نے اس پہ عمل کر کے دکھایا اہل سنت و جماعت تک محدثین نے پہنچا چکا ہے تب کا جانے سان کے اندر موجود ہے سامنے طبقات ابن ساتھ
امام محمد ابن انصار نے بیان کیتا ہے، آپ فرماتے ہیں ایک وقت سی جدو قحط پہ گیا، مدینہ منورہ اطراف کے اندر خشکی سبزہ موجود نہیں، غلہ ختم ہو گیا، بہت زیادہ گلے دی قلت پہ گئی، پتا چلیا مصر کے اندر گلے دی فراوانی، گلے دی کثرت ہے، غلہ بہت زیادہ ہے، آپ نے مصر کا گورنر حضرت عمر بن العاص کو لگایا، توجہ کریے ایمان والے، توجہ، میں تیرے اپائے تے گل کرنے میں کسے پھڑیاں نہیں سنائے، میں کو وقت پورا کر دے چلا نہیں، نہ کوئی صحیح بیان نہیں ہوئے جنے مرن دا خطرہ ہے، تے نہ کوئی ایسی بات ہے کہ زبردستی سنانی چاہیے، الحمدللہ صرف اور صرف اہل سنت و جماعت دے اپائے دے ترجمہ نہیں کرنے ہیں، جڑے سنتے نے ٹی وی تے الحمدللہ کرے چینل تے بیٹھ کے اسی رہ سی کی تھی، اوتھے بھی بولنے تے ڈنگ دی چوٹ تے بولنے، اگر دس رہے اوتھے بھی دس رہے، ساڈا عقیدہ ہو جڑا مصطفیٰ دے صحابہ دا، ساڈا عقیدہ ہو جڑا میرے مصطفیٰ دے تابعین دا، جس ہستی نے ذریعے رب کائنات نے 90 لاکھ کافر کو مسلمان کیتا، وہ عقیدہ کوئی ہور نہیں سی، سامنے کی وقار غلطی سمجھ آئی، یا غوث اگر لفظ موجود نہ ہوئے حضرت عمر فاروق نے نہ کیا ہوئے تے برکاتی اج بھی ذمہ دار ہے، جتنا جانے سے جانے میں ہوگا تک ذمہ دار، ہاں اگر موجود ہے اور شکیل موجود ہے تے پھر مرنا پڑے گا، یا غوث اللہ دے پیارے نعرے لگا دے، کسی اور کا طریقہ نہیں، حضرت سیدنا عمر فاروق نے طریقہ عطا فرمایا، اور پھر جب وہ خط پہنچیا حضرت عمر بن عاص کو، انہوں نے خط پڑھے، یا غوث یا غوث یا غوث، آپ نے جواب لکھیا، اے پیارے عمر فاروق تساں کیا گلا چاہیے اور گلے دی تو ہم پروانی چاہیے دی، آپ فرمان لگے خط لکھیا ہے، پیارے عمر گھبران دی ضرورت نہیں، گلا بھیجاں گا، اینا بھیجاں گا، اینا بھیجاں گا، گلے دے اینا سواریاں دی لائن لاواں گا، اتنی لمبی لائن لگاواں گا، اتنی لمبی لائن لگاواں گا، پہلا اونٹ مدینے وچ داخل ہو چکا ہوے گا، آخری اونٹ مصر وچ نکلتا ہوگا، سبحان اللہ، پھر کہو سبحان اللہ، سبحان اللہ، کون عمر بن العاص جنوں میرے مصطفیٰ نے مکے دے چکر دا ٹکڑا کرا دیتا سی، انہوں نے یہ نہیں کیا عمر تو غلطی کی تھی شرک کی تھا، نہیں انہوں نے کیا غوث کیا، انہوں نے غوث بن کے دکھایا، یہ تو مطلب ہے کہ اسی اگر حضور غوث و سسس ہے تو یا غوث کہی گیا، انہوں نے تو شرک کہی نہیں، یہ تیرا شرک سینا بلاتے ہو شرک ہے، اہل سنت و جماعت کا وہ بڑی ایمان ہے جو اللہ اور اس کے رسول نے سنو عطا فرما دیتا ہے، آدم کر کے اجتماع پذیر کرا، سامنے سی وقار نبی کریم رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم دے علماء مشہور چل سکتے ہیں عقیدے تے زور عمل دی کمی پیشی تے رب معاف کر دے گا، پر جے عقیدہ درست نہ ہو جائے تے پھر معافی ہونی سنیو، تہاڈا عقیدہ بڑا سچا ہے، بڑا سچا ہے، جے
جے تہاڈا عمل بھی عقیدے دے مطابق ہر ایک دا ہو جائے، سنیا دا ہر ہر بچہ اللہ دا ولی ہو جائے۔ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ میں عرض کی تھی، عقیدہ ساڈا ہے حضرت ابوبکر صدیق دا عمل، عقیدہ ساڈا ہے حضرت مولا علی پاک دا عمل، عقیدہ ساڈا ہے سامی رضی وقار۔ ہن ذرا دیکھ، حضرت سیدنا امام علی مقام، امام حسین پاک رضی اللہ عنہ کیوں نہیں پڑھتے اور سنیوں کیوں نہیں یاد کرتے؟ الکامل کے اندر ابن عسیر چشری نے لکھا ہے، حضرت سیدنا امام حسین پاک رضی اللہ عنہ جب 70 اور 71 تن شہید ہو چکے نے، تنہا باقی بچے نے، دشمنان جسید سامنے موجود نے، جسید جی اشکر سامنے موجود ہے، آپ سامنے مصطفیٰ دے وارث بن کے کھڑے نے۔ الکامل کے اندر ابن عسیر چشری کا جملہ سنیو، یاد کر لو، اچھی طرح یاد کر لو اور ذہن نشین کر لو۔ عربی نہ آوے تو کوئی بات نہیں، ترجمہ تو یاد ہونا چاہیے۔ جو حضرت امام حسین پاک نے 20,000 یا 22,000 جزیرے کے سامنے سینہ تان کے 71 شہید کروا کے اعلان کیتا سی، آپ فرمان لگے جزیدیو میں کون ہوں، میں نے پہچانا تھا کون ہوں، میرے پاس قال علی علی اخی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انتما سجدہ جواب اہل سجدہ وقرات عینی اہل سنہ۔ رب نے مینو اور میرے مصطفیٰ کریم کی زبان کے بچوں میرے بھائیوں اتنا مقام عطا کیتے، اتنی شان عطا کیتی ہے کہ مینو اور میرے بھائیوں سرکار نے فرمایا سی انتما سجدہ شباب اہل سنہ، تسی جنوں میں جنتی جوانہ دے سردار ہو، اور اہل سنت دی اکھاں دی ٹھنڈک ہوئے۔